बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार अवैस अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास को आज नाअहल करार दिया गया। हाई कोर्ट ऑफ आज़ाद कश्मीर मुज़फ़्फ़राबाद ने उनको नाअहल करार दिया कि रिपोर्ट्स ये आ रही हैं और अदालत ने यह बताया है कि सरदार तनवीर इलियास जो कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म थे, वो तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं। अगर हम माजी के दरीचों में झांकें तो हमें पता चलेगा कि सरदार तनवीर इलियास वो वाहिद वज़ीर आज़म नहीं है, बल्कि इससे पहले भी कई वज़राए आज़म के ऊपर नाअहली की तलवार लटकी और फिर वो नाअहल हुए। यानी अदालती टाइम में उनको नाअहल करार दिया गया। फिर ये नाअहलियत जो है वो उनके ऊपर बरकरार रही और आगे फिर चल के वो वज़ीर आज़म ना रहे। और फिर सरदार तनवीर इलियास जो है उनकी तो बुनियादी रुकनीत जो है असम्बली की वो भी ख़त्म हो गई। बाग से जो चूँकि वो MLA थे और वहाँ से भी उनकी असम्बली की रुकनीत जो थी उससे भी वो नाअहल करार पाए और बेसिकली वो असम्बली की जो सीट थी उससे भी वो हाथ धो बैठे। अब किस्सा क्या है, चक्कर क्या है कि सरदार तनवीर इलियास को नाअहल करार दिया गया। सरदार तनवीर इलियास जब वज़ीर आज़म बने तो काफ़ी, चूँकि ये पहला एक्सपीरियंस था उनका कि इंतज़ामी उमूर में वो, चूँकि पंजाब गवर्नमेंट में केयर टेकर गवर्नमेंट जो थी उसमें वो रहे, लेकिन कभी भी वो किसी सियासी हुकूमत का हिस्सा नहीं बने। पहली दफ़ा ऐसा था सरदार तनवीर इलियास, जो कि आज़ाद कश्मीर के बड़े बिजनेसमैन गिने जाते हैं और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि UAE और दीगर ममालिक में भी सरदार तनवीर इलियास ने कारोबार में अपना एक नाम बनाया। अगर हम इसको डिस्कस ये करें कि यार सरदार तनवीर इलियास जो हैं, क्या उनको नाअहल जो है वो कोई इस बिना पे किया गया है कि उन्होंने कोर्ट की तौहीन की है, तौहीन अदालत के वो मुर्तकिब हुए हैं, तो केस क्या हुआ है? कहा यह जा रहा है अदालत की तरफ से सरदार तनवीर इलियास ने अपने जलसों के अंदर जो बहुत सारी तकारीर की हैं उसमें उन्होंने अदलिया को निशाना बनाया है और तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं। अब ये जो तौहीन अदालत है इसको हमने डिफ़ाइन कैसे करना है कि सरदार तनवीर इलियास जो है वो मुर्तकिब हो गए हैं? भाई सरदार तनवीर इलियास ने तो वो बातें नहीं की जो कि यहाँ पे शहबाज शरीफ करते आए, जो नवाज़ शरीफ करते आए, जो मरियम नवाज़ करती आई, जो जरदारी ईंट से ईंट बजाने की बात करते आए, जो बिलावल ने बातें की, जो और बहुत सारे हमारे यहाँ के पाकिस्तान के सियासी लोग हैं उन्होंने ऐसी बातें की। अच्छा, अगर ये भी देखा जाए कि यहाँ पे जो आज पाकिस्तान की हुकूमत है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अभी तक सुप्रीम कोर्ट के अहकामात नहीं मान रही और यहाँ पर नाअहली की जो तलवार है, यहाँ पे चह गोइयाँ चल रही हैं कि शहबाज शरीफ काबीना जो है, काबीना समेत पूरी PDM जो है वो नाअहल होने जा रही है। लेकिन मजाल है क्यों, इस नाअहली के पीछे बहुत सारी चीज़ें कार फरमा हैं। वो ये है कि गुज़श्ता दिनों मुस्लिम लीग नून का एक वफ़द जो है वो वफाकी हुकूमत जो पाकिस्तान में है, मियाँ शहबाज शरीफ और उनकी कैबिनेट से मुलाकात की उन्होंने, और जो गिलगित बल्तिस्तान है वो और कश्मीर के अंदर उन्होंने अपनी हुकूमत लाने के हवाले से एक प्लान तरतीब किया। अगर अदालत चाहती तो सरदार तनवीर इलियास को वो माफ़ीनामा उनका एक्सेप्ट भी कर सकती थी। हुआ ये कि अदालत ने सरदार तनवीर इलियास को बुलाया, तलब किया। हालांकि होता ये है कि अदालतों के अंदर नोटिस जारी किए जाते हैं और नोटिस जारी करने के बाद उसको बाज़ाब्ता तौर पर केस के लिए हियरिंग की जाती है। लेकिन हुआ ये कि आज ही उनको तलब किया गया और आज ही उनसे पूछा गया कि आपको 10 सवालात पूछने हैं और आपने उनका जवाब देना है हाँ या ना में। तो सरदार तनवीर इलियास से जो 10 सवालात पूछे गए, उन 10 सवालात की रोशनी में जो सरदार तनवीर इलियास वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर थे उन्होंने जवाब हाँ में दिए और उन्होंने कहा जी बिल्कुल मैंने ये बातें की हैं। और फिर अदालत ने ये कहा कि इन बातों की बिना पर आप पे तौहीन अदालत बनती है। तो सरदार तनवीर इलियास ने ये कहा कि जनाब तौहीन अदालत बनती है जब ही तो मैं माफ़ी का तलबगार हूँ और मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन अदालत ने कोई माफ़ी जो है वो एक्सेप्ट नहीं की और यूँ उनको वो नाअहल करार दिया और इस तरह वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ मुज़फ़्फ़राबाद चले गए, आज़ाद कश्मीर चले गए, लेकिन फिर भी उनकी कोई नहीं सुनी गई। लेकिन अब उनके पास एक ऑप्शन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के में बचता है कि सरदार तनवीर इलियास अपना केस यहाँ पे ला सकते हैं और यहाँ पे उनको सुना जा सकता है कि उनकी नाअहलियत किस हद तक की गई है और क्या वो ये रिटर्न हो सकती है या नहीं। लेकिन एक बात जो है वो तय है, वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें जो हैं और जो इदारे जो हैं जो निज़ाम को चला रहे हैं वही सुप्रीम कोर्ट को या दीगर अदालतों को भी चला रहे हैं। तो अदालतों के जो फैसले हैं कि कड़वा कड़वा थू थू और मीठा मीठा हब हब, तो ये जो डबल स्टैंडर्ड है और ड्यूल स्टैंडर्ड की जो पॉलिसी है
یہ کوئی بڑی عجیب سی سمجھ سے بالاتر آ رہی ہے، کیونکہ جو سردار تنویر الیاس ہیں ان کے متعلق جب یہ فیصلہ کیا گیا تو عوام نے اس کو نہیں مانا، اور مختلف جو سیاسی حلقے ہیں ان میں چہ مگوئیاں شروع ہوئی کہ سردار تنویر الیاس کے ساتھ یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور چونکہ وہ ایک منتخب وزیر اعظم تھے اور یہ وہ شخص تھا کہ جس نے آزاد کشمیر کی ترقی کے لیے بہت سے کام کیے، معلمین کے حوالے سے جو کیس چل رہا تھا وہی بنا اصل میں جو توہین عدالت کا جو کیس بنا وہ معلمین کے سر سے بنا۔ گزشتہ 9 سالوں سے آزاد کشمیر حکومت نے معلمین کے معاملات کو جو لٹکایا ہوا تھا، جب سے سردار تنویر الیاس وزیر اعظم آزاد کشمیر بنے انہوں نے اس کیس کو اجاگر کیا اور اس کے اوپر سٹینڈ لیا، جبکہ جو موجودہ سیکٹریز اور دیگر جو لوگ تھے انہوں نے جا کر عدالت سے سٹے لیے، اور پھر سردار تنویر الیاس نے یہ کہا کہ جناب یہ کون سی بات ہے کہ ایک وقت کا جو وزیر اعظم ہے وہ فیصلہ کرتا ہے اور سیکٹری جا کر عدالتوں سے سٹے لے آتے ہیں اور عدالتیں بھی ان کو دے دیتی ہیں، تو لہٰذا وزیر اعظم جو ہے وہ کس کام کا ہے یا اس نے کیا کرنا ہے یہاں پہ بیٹھ کے۔ آج جب سردار تنویر الیاس ان کو نائل قرار دیا گیا تو انہوں نے جب میڈیا سے گفتگو کی تو وہ انتہائی جذباتی تھے، اور وہ باتیں کر رہے تھے اور وہ سوالات پوچھ رہے تھے کہ جناب یہ جو ایل او سی کے اس پار جو کشمیری بیٹھے ہوئے ہیں اور کشمیریوں کے ساتھ جو پچھلے کئی سالوں سے ظلم اس چکی میں ان کو پیسا جا رہا ہے اور جو مظالم ان پہ ڈھائے جا رہے ہیں، ان کا ذمہ دار کون ہے اور ان کی شنوائی کون کرے گا اور ان کا وکیل کون بنے گا؟ تو کوئی جواب نہیں تھا۔ لیکن یہاں پہ ایک بات جو ہے وہ یہ بھی ہے، یہاں پہ 2 میسج جو ہیں وہ جاتے ہیں، ایک یا تو عمران خان کو دیا جا رہا ہے یا پھر شہباز شریف کو دیا جا رہا ہے۔ لیکن اگر شہباز شریف اتنے بڑے معاملات کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو جو حکم دیا اس کے تحت انہوں نے وہ الیکشن کرانے سے سراسر انکار کر دیا۔ سردار تنویر الیاس آزاد کشمیر کے وہ وزیر اعظم تھے جن کی عوام کے اندر بڑی پذیرائی تھی، عوام کے یہ وہ عوامی وزیر اعظم تھے کہ جب بھی یہ جاتے اپنے ہیلی کے اوپر تو لوگ ان کا بڑا استقبال کرتے تھے۔ سردار تنویر الیاس کو ان کے بھائی کی وفات کی وجہ سے دھچکا بھی لگا تھا، لیکن آج جو دوسرا دھچکا ان کو لگا، انہیں یہ امید نہیں تھی کہ جو وہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں وہ اس قدر سخت ہیں۔ حالانکہ پاکستان کے اندر اور ہماری جو سابق جو وزرائے اعظم ہیں وہ جو پالیٹیشین ہیں انہوں نے اتنی سخت سٹیٹمنٹ دی کہ، اور جو ہمارے جو لائرز ہیں، ہمارے جو ججمنٹس دینے والے لوگ ہیں، ہمارے جو ماہرین ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ کوئی اتنی سخت قسم کی باتیں نہیں تھی۔ اور توہین عدالت تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ عدالت کو ایک کام کا آرڈر کرے اور اس کے اوپر آپ آبجیکشن کریں یا کوئی بات، یہ تو ایک سیاسی جلسوں کے اندر تقاریر تھی جو سردار تنویر الیاس نے کی، مگر پھر بھی عدالت نے ان کو کس بنا پہ نائل قرار دیا؟ صرف یہ کہہ کے کہ جناب آپ جو سیکٹری یا دیگر لوگ جو سٹے لے رہے ہیں آپ کون ہوتے ہیں کہ عدالت نے ان کو سٹے دیا ہوا ہے اور آپ۔ لیکن سردار تنویر الیاس نے جو جذبات کے اندر جو آگے باتیں کہیں کہ بہت ساری ایسی باتیں تھیں جن کے اوپر بات ہو سکتی ہے، مگر یہ ہے کہ یہ معافی نامہ جو انہوں نے جمع کروایا، ہائی کورٹ نے ان کا وہ معافی نامہ قبول نہیں کیا اور ان کو نائل کر دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ جو آنے والا جو ہمارا مومنٹم ہے وہ کیا بنتا ہے، آزاد کشمیر کی سیاست کے اندر ایک تبدیلی آتی ہے کہ نہیں۔ مگر نون لیگ اور پی ڈی ایم کی جماعتوں نے یہ پر تولے ہوئے ہیں کہ آزاد کشمیر سمیت گلگت بلتستان وہاں پہ بھی انہوں نے اپنی حکومت قائم کرنی ہے، مگر یہاں پہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو آزاد کشمیر میں حکومت ہونے کا سب سے بڑا فائدہ یہ تھا کہ جب یہاں پہ کوئی احتجاج ہوتا یا کوئی بھی کسی قسم کا انہوں نے پروٹیسٹ کرنا ہوتا تو جو آزاد کشمیر یا اس سے ملک کا علاقہ جات جتنے بھی ہیں وہاں سے ایک عوامی طاقت آتی اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو سپورٹنگ بہت زیادہ ملتی، سپورٹ ملتی۔ مگر اب یہ ہے کہ چونکہ وہاں پر یہ پلاننگ کی گئی ہے کہ وہاں پہ بھی نون لیگ کی حکومت ہو، اور اسی طرح جو گلگت بلتستان ہے اس کے لیے بھی وہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ کسی طرح جس طرح ہم نے وفاق میں عمران خان سے پاکستان تحریک انصاف سے حکومت چھینی، اس طرح آزاد کشمیر میں بھی اور اس طرح گلگت بلتستان میں بھی۔ تو کوئی اچھا شگون نہیں ہے اور کوئی مومنٹم بھی اچھا نہیں بنتا جا رہا ہے۔ حالات جو ہیں وہ خرابی کی طرف جا رہے ہیں کہ ایک منتخب بندے کو آپ وزارت عظمیٰ کے منصب سے ہٹا دیتے ہیں اور آپ کیا کرتے ہیں کہ اب کوئی تعین بھی نہیں ہو رہا۔ ابھی تک آزاد کشمیر کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر اس وقت جو ہے پچھلے کئی گھنٹوں سے، اور اب تو ایک دن ہو گیا ہے، ایک دن سے آزاد کشمیر کی جو کابینہ ہے اور آزاد کشمیر کی جو ریاست ہے وہ ایک وزیر اعظم کے بغیر کھڑی ہے، اور وزیر اعظم کے بغیر اس ریاست کا نظام اور انسلام چل رہا ہے۔ مگر اگر ہم یہ دیکھیں
کہ یہ جو فیصلہ ہے اس فیصلے کے کیا نقصانات اور فوائد ہوں گے، یہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر ہمیں اس سے پردہ چاک ہو جائے گا کہ آیا یہ جو فیصلہ ہے یا پاکستان کے اندر جو سیاست ہو رہی ہے کیا اس نے آزاد کشمیر کی سیاست کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے یا کچھ اور اس کے بھی عوامل ہیں، یا آئندہ چند ہی دنوں کے اندر یہ محرکات جو ہیں یہ سامنے آ جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔